ساتھی واہ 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 کمال کے نکلے حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے وفا کی راہ میں سب ایک خیال کے نکلے کمال کے نکلے اسی زمین کی قیمت اسی زمین کی قیمت لگا رہے ہیں حسین لگا رہے ہیں حسین جہاں سے سارے نبی دل سنبھال کے کمال کے اسی زمین کی قیمت لگا رہے ہیں حسین لگا رہے سے سارے نبی دل سنبھال کے کمال کے سبحان اللہ یزید کی دربار میں جن اہل بیت جو قافلو پوتو جناب زینب سلام اللہ علیہ سید سجاد بچڑا دربار میں اچھی بھئی عجب مزاج کے قیدی تھے قید خانے سے قید خانے سے یزیدیت کا جنازہ نکال کے نکلے مرحبا کمال کے جیو جیو عجب مزاج کے قیدی تھے قید خانے سے قید خانے سے یزیدیت کا جنازہ نکال کے نکلے کمال کے نکلے مولا عباس علیہ السلام جنہ مشک کھڑی نہرے فرات پاتو مولا پنجے رہوار جو مولا سنگت ذل جنا امام حسین کے بچن سے گڈو گر یہ جانور بھی پیاسا جانور کی ایکڑی فطرت جد وہ بکھو ہو یا پیاس ہو انہوں کی پشت میں وہ سنج لایا تو وہ ان طرف بھجن جتنے پانی یا گاہ پھیلا یہ فطرت ہے جانور جی مولا عباس علیہ السلام سے گڈ یہ مولا جو گھوڑو ہو گڈ ہو مولا جس پانی پی بے پاس منہ کرے جی تو مولا کیں پیا خیمے میں سکی نہ پیاس حسین جا بچہ پیاسا رسول کے کڑو مولا عباس نہری الکما سے مخاطب فرات دیکھ لی اوقات اپنے پانی کی
پانی کی ہمارے گھوڑے تلک منہ ڈال کے نکلے حسین آپ کے ساتھی کمال کے